औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल बड़ी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दे करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली इज्जत वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुबह आमीन आमीन। इसी दुआ के साथ लो भी आए नहीं पता लग रहा है। कोई कह रहा है जी उत्थे बैठी हुई है कि कल मैंने एक वीडियो देखी जिसमें उन्होंने बताया कि जी बुलाया था लेकिन वो आई नहीं है, लेकिन आज उन दोनों मियाँ बीवी ने आके लाइव बता दिया कि हमने उसको क्यों नहीं बुलाया, और सारी बातें खोल के गज़ल ने रख दी हैं, बयान कर दिया कि मेरा भी इख्तलाफ हो जाता है और भाई के साथ भी हो जाता है, हस्बैंड के साथ भी हो जाता है, लेकिन मैं आगे बढ़ के मतलब इस चीज़ को ख़त्म करती हूँ। लेकिन जिनको उनको बुलाना भी था तो उन्होंने आना ही नहीं था, इसलिए उनको बुलाना क्यों था। तो काफ़ी चीज़ें उन्होंने क्लियर की हैं। जिस तरह कल उन्होंने आके बताया था कि हमारी बेटी को जिस तरह नज़र लग गई, तो जी अल्लाह ताला सबके बच्चों को सलामत रखे, ज़िंदगी दे, तंदुरुस्ती दे। बच्चे सबके साझे होते हैं, तो बस बात वही होती है ना, दोनों मियाँ बीवी अगर रिश्ता चलाना चाहते तो किसी की जरूरत नहीं थी कोई ख़राब करता। तो बस वही बात आ जाती है ना कि उसको भी चार नहीं और उसको भी नहीं, और लोग कह रहे हैं कि वो लाइफ फिर भाई आना शुरू कर रहा था और रजब ने बड़ी मुश्किल से रोका। बाकी जी रजब की तारीफ़ें तो सहर हयात के हस्बैंड ने की थी, समी खुर्शीद ने, लेकिन जी उन्होंने किया है मीटअप शहर से और बुला लिया। अब उन्हें बहन उन्हें बुलाया है अपने घर में कि पता नहीं कहाँ इनका जो मीटअप हुआ है, जहाँ फिर काफ़ी हल्ला गुल्ला हंसी मजाक और जी उसको उसकी प्रमोशन की गई है और बताया गया जी उसका उनका कोई जी ब्रांड है ऑयल का जो बाल लंबे करने वाला, तो उस पर शादी बेचारे की खूब धुलाई की गई है और कहा गया जी इसके लिए ऑयल दो ना, अगर इसके बाल हो जाते हैं तो फिर मैं आपकी प्रमोशन करूँगा, ये वो। तो फिर काफ़ी हंसी मजाक हुआ। तो मैं तो यकीन करें हैरान हूँ ऐसे औरतों से कि घर में उनके जो परेशानियाँ चल रही होती हैं और वो किस तरह फिर आके दूसरी जगहों पे इतना वो हल्ला गुल्ला करती हैं। तो देखे ना, अब तारीफ तो उसके मियाँ ने की थी ना रजब की इतनी कि वो मेरा भाई है, वो मेरा ये है वो है। तो रजब साहब फिर औरत कार्ड तो इधर खेलने आ गए सहरयाद के साथ और सहरयाद को बना लिया बहन। तो थोड़ा बस सैर भी ख्याल करे, क्योंकि कभी कमल आफ्ताब थी, कमल जुल्करनैन है, तो वो भी उनकी बन गई है, समझे बहन बनी थी, लेकिन मैंने सुना उनकी भी हो गई है सुलह। जहाँ हमने कल देखा कि दिखा रही थी गज़ल, जहाँ गिफ्ट और बता रही थी ये जुल्करनैन भाई लेके आए हैं, लेकिन साथ में उसने कमल का नाम नहीं लिया। तो मेरी बेटी कहती है इनकी सुलह होगी। मैंने कहा अगर सुलह हुई होती तो फिर उसकी बीवी का भी नाम लेती, हो सकता है कोई इनका अपना कोई और रिश्तेदार हो जिसका उसने नाम लिया है। ऐसी बात है ना, अगर सुलह हुई होती तो इस पर भी ज़रूर वीडियो ज़रूर बनती। तो बाकी जी पहले तो उसके दोस्त ख्वार कर रहे थे ईमान को, और साथ में अब आ गए हैं जी जवाद और गज़ल भी आ गए हैं उसको लताड़ने के लिए। लेकिन साथ में और अनाउंसमेंट की गई है कि अब इससे बड़े बड़े हमारे घर इवेंट आने वाले हैं और इससे भी बड़ी सेलिब्रेशन होगी, और वो किसकी हो सकती है? मेरे ख्याल में मिनसा तो नहीं हो सकती, फिर किवान सुल्तानी है। अब देखते हैं अकेले बेटे को ला के उसकी अगर इतनी बड़ी बर्थडे मनाई जाती है कि मतलब ऐसे लोगों को फिर लॉलीपॉप पकड़ाया गया कि तुसी इंदे आरे लगो थे असी। कुछ लोग कह रहे हैं दूसरा नोटिस भी भेज दिया गया और साथ में अल्लामा साहब की भी लगा के तस्वीर, उस पर भी लोग बातें कर रहे हैं और साथ में बताया जा रहा है जी तीसरा भी नोटिस तैयार हो गया है और कह रहे हैं जी जिनके लिए उन्होंने तलाक दिए अब आगे शादी की तैयारियां उनके साथ होने वाली हैं। तो अल्लाह बेहतर से बेहतरीन दरवाजे खोलने वाला। अब हमें तो कोई पता नहीं है जब तक वो बंदा खुद ना आके बताए, क्योंकि लोगों का कहना था जी उनको बुलाया गया वो आए नहीं है, और रजब ने भी कहा जी जिनको बुलाया था वो नहीं आए, वो मेरे नज़र में है, मैं उनको ये कर दूंगा, मैं उनको वो कर दूंगा। तो फिर इसको झूठा साबित किया बहन और बहनोई ने। उन्होंने आके कहा कि उन्हें हमने बुलाया ही नहीं था। तो काफ़ी जी उसने समझाने की, इसमें अगर देखा जाए तो एक मैसेज अच्छा है, ईमान के लिए समझाने की कोशिश की है कि सारे रिश्तों को लेके चलो। तो वाकई मियाँ बीवी का जो रिश्ता होता है ना वो अकड़ और अना से नहीं चलता। करें बात आप भी इस पे। बिल्कुल ऐसी बात है। फिर यहाँ पे मम्मा अगर लड़ाई झगड़ा हो तो फिर बात होती है। यहाँ पे डिवोर्स का पहला नोटिस उसने रिसीव कर लिया हुआ, तो यहाँ पे फिर बड़ों को बैठ के बाद में
اس بات کو سورٹ آؤٹ کرنا چاہیے, نہیں تو جو ایک دفعہ یہ قدم اٹھا سکتا ہے وہ بار بار اٹھا سکتا ہے. ایسے ہی ایک بار جب ڈر اتر جاتا ہے تو نا, یہاں پہ اس کو سوچنے سے پہلے ان کو سوچنا چاہیے, ان کو معاملہ سارا سیٹ کرنا پڑے گا. ہاں جی, تو وہی بات یہ ہے نا, لڑائی کہتے ہیں نا ماڑی جی لڑائی جھگڑا تھوڑی ہے کہ بیوی بچے نو چکے تھے آ جائے. یہاں طلاق نہیں دینی چاہیے. کا پہلا نوٹس اس نے ریسیو کر لیا ہوگا. ہاں. تو یہاں پہ بڑوں کے معاملات تک پہنچ گئی ہوئی ہے بات. لڑائی جتنی دیر مرضی چلے, آپ سزا دیں اس کو, بیٹھی رہنے دیں اس کو 6 مہینے, لیکن جب طلاق کا معاملہ ہو جاتا ہے نا تو پھر یہ بھی ایک بار ہی کہتے ہیں نا چکا لتنا. ہاں جی, پھر وہی ہوتا ہے کہ کوئی بات نہیں, ایک بار کر دیا تو دوبارہ سے, دوسری بار کر دیا تو تیسری بار سے. تو باقی اللہ تعالیٰ نے اگر عزت دی ہے نا تو اس کو جر کے کھائیں, اور اچھا لوگوں کو جو کہتے ہیں نا میسج دیں کہ رزق ہے, تو ہم ایز اے مسلمان ہونے کے ناطے کام بھی وہی کر رہے ہیں جو مسلمانوں والے کام ہیں. ایسی بات ہے نا. تو بس دیکھتے ہیں آگے, اللہ تعالیٰ رحمتوں کے دروازے کھولے ہر انسان پہ. لیکن جی آج کہتے ہیں وہ دونوں میاں بیوی بھی آ کے جواب دینے بیٹھ گئے, اور وہ بھی اب ظاہر ہے انہوں نے یوٹیوب پہ بھی لائیویں کریں گے, اب وہ ٹک ٹاک پہ بھی لائیویں کریں گے, اور لوگوں کو بتائیں گے بھی کہ کیا ہونے والا. دیکھیں نا اب مجھے لگتا ہے یہ لائیووں کا سلسلہ سٹارٹ ہونے والا ہے. اگر یہ سچے ہوں گے تو میرے خیال میں ادھر والی پارٹی بھی چپ نہیں کرے گی, وہ بھی آگے ضرور کچھ نہ کچھ لوگوں کو بتائے گی, کیونکہ اپنی آڈینس کوئی بھی نہیں خراب کرنا چاہے گا. بالکل ایسی بات ہے نا. تو باقی کیا کہہ سکتے ہیں جی, جب ان میں اتنے بڑے بڑے بھی لوگ آ گئے تو پھر بھی یہ لوگ نہیں مانے, تو پھر میرے خیال میں تو ان کو کوئی بھی نہیں سمجھا سکتا. کیونکہ دیکھ لینا وہ ایک لڑکی اپنے شوہر پہ کتنا برسی ہے, اس نے اپنے شوہر کی کیسے چترول کی ہے, ان کی لڑائیوں جھگڑوں کی اس نے پرائیویٹ ویڈیو بنا بنا کے لگائی ہیں, تو اس کو بہن بنا کے اس کی پروموشن کے لیے آگے, اور اپنی بیوی ہاں, تو بیوی کے لیے جس بیوی نے سمجھے کچھ بھی نہیں ابھی اس کے خلاف بولا, صرف اس کا بھائی بتاتا رہا کہ میں اپنی بہن کی عزت چاہتا ہوں, میری بہن کی کو عزت دینی چاہیے, یا جو بھی بھائی نے کہا, تو اس پہ اتنی تنقید, اتنا مطلب اس کو لوگوں نے ٹرول کیا کیا کچھ. تو پھر لچا سب تو اچا, چاہے وہ مرد ہے چاہے عورت ہے, تو پھر بندہ نا خود ہی سکھا رہا ہوتا سارا کچھ نا. تو اللہ تعالیٰ آگے آسانیاں کرے. اب کہتے ہیں نا ایک بار جب گھر خراب کرتے وقت 100 بار سوچے, کہ ضروری نہیں ہے کہ آگے جو ہماری زندگی میں آئے گا وہ بہت ہی سلجھا ہوا ہوگا اور بہت اچھا ہوگا. ہو سکتا ہے ہمیں اس جیسا بھی نہ ملے. ایسا ہی ہے جی. تو یہاں تو جی کچھ نہیں دیکھا جا رہا, لیکن ایک جگہ پہ میں نے دیکھا جی یاد آ گئی رجب کو, ایمان کی بھی اور کیوان سلطان کی بھی, وہ بہت رویا ہے, اور روتے ہوئے اس کی ویڈیو بھی وائرل ہو گئی ہیں, اور لوگوں نے کہا ابھی وہ تو بیچارہ پریشان ہو گیا, وہ پاگل ہو جائے گا بچے کے غم میں رو رو کے, یہ وہ. اب مجھے تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کس طرف لوگوں کو لگایا جا رہا ہے. ادھر وہ طلاق دے دیتا ہے, ادھر وہ اور لوگوں کو باتوں پہ لگا دیتا ہے. اب کیا بنتا ہے, آپ لوگ بھی دیکھ رہے ہیں, ہم بھی دیکھ رہے ہیں. 3 مہینے کا پروسیجر ہے, اس سے لمبا کوئی نہیں ہونے والا. اگر یا تو واپس نوٹس لے گا, اگر نہیں لے گا تو آٹومیٹک سارا کچھ ہوتا جائے گا. جی ایسی بات ہے نا. تو کریں آپ بھی بات. بس یہی ہے کہ اس کو جا کے تو یہ معاملہ سیٹ کریں. اگر یہ کہنا کہ ایمان چپ کر کے آ جائے تو ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا. نہیں, اس کا بھائی آ رہا تھا لائیو پہ تو ان کو دکھ آ رہا تھا. اب یہ سارا خاندان بیٹھ کے لائیویں کرتے ہیں. بالکل ایسی بات ہے. تو وہی نا, وہ بہن کا بھائی ہے, اس لیے لوگ پھر اس بیچارے کو کرتے ہیں ذلیل, کہ نا مطلب کہ اس نے بہن کا گھر خراب کر دیا, اس نے یہ کر دیا, اس نے وہ کر دیا. اب وہ گنگا بہرا تو نہیں نا. اور وہ پرسوں چوتھ میں دیکھ رہی تھی کہ اس نے کہا تھا کہ میں آؤں گا, لیکن وہ نہیں آیا. پھر بعد میں پھر اس کو لوگوں نے کافی اس کی خاطر تو آزا کی, تو وہ پھر چپ کر کے بیٹھ گئے. اور لوگوں نے یہی کہا کہ ابھی تک تیری بہن کا معاملہ خراب ہے تو ابھی تک نہ ہی آ. تو صحیح بات ہے, ابھی اس کو نہیں آنا چاہیے. ایسے پیسے کا کیا فائدہ جس میں سکون نہ ہو, سکھ نہ ہو, اور بیچتی ہو. تو میرے خیال میں ایسے پیسے سے بندے کو گریز ہی کر جانا چاہیے, تھوڑا ہٹ جانا چاہیے. اور کچھ لوگ کہتے ہیں جی ہم صرف دنیا پہ آئے ہیں پیسہ کمانے کے لیے, باقی کسی کی ضرورت نہیں ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی یوٹیوب ہمارا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں صرف ہم اس پہ کام کریں, کوئی بھی ایپ ہے کوئی اور نہ کام کرے. بالکل ایسی بات ہے جی. تو ان میں سے یہ رجب بھی ہے. دیکھا آپ نے, رجب کے دوست ٹک ٹاک سے پیسہ کما لیں تو کما لیں, اس نے ان کو چینل نہیں بنانے دیا. مجھے لگتا ہے شازی کا ہے, شازی کا, وہ بھی اس سے پہلے کا ہی تھا اس کا چینل.
تو اسی لیے اس نے چلایا اس کو, نہیں تو اس نے چینل ہی بنا دیا. نہیں تو جو تھوڑا سا ٹک میرے ٹاک پہ ساتھ ہوتا ہے کام کرو, میں تم لوگوں کو پیسے دوں گا. وہی نا, تھوڑا سا بندہ ٹک ٹاک پہ جب وائرل ہوتا ہے تو فوراً سے پہلے وہ اپنا بنا لیتا ہے چینل, لیکن انہوں نے نہیں بنائے ہوئے. تو انہوں نے بھی بنایا کام تو انہوں نے بھی نہیں کیا. ہاں جی, وہ بھی کہہ رہے تھے بنایا ہے, ہماری ویڈیو بھی آئے گی رمضان المبارک میں, لیکن پھر آئی تو کوئی نہیں ہے. ابھی تو وہ بھی بیچارے چپ کر کے ایک نکرے لگ کے بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈیرو ڈیر خیال رکھے گا, دعا میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.